ہوں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا موتا مدینہ ہے، بس میرا موتا مدینہ ہے، بتاؤ اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے، اب تم ہی بتاؤ اٹھ کے جاؤ کہاں مدینے سے، کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے ہے، ان کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، ان کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کہیے سبحان اللہ، حضرت نے بھی غلطی بتایا گانا ہے، وزن زیادہ ہو رہا ہے نا، پورا نہیں ہو رہا، کہیے سبحان اللہ، کیونکہ ہمیں سن کے بچے ناطے یاد کرتے ہیں وہ بھی، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ ہم ٹھیک پڑھیں گے تو وہ ٹھیک یاد کریں گے، غلطی نہ ہو، تو اس لیے پورا شعر یاد ہوتا تو میں پڑھ دیتا ہوں. اچھا مدینے والے پر بھائی غلام مصطفیٰ قادری صاحب کا پڑھا ہوا یہ کلام ہے، اور وہ پہلی بار میں نے محفل میں اس طرح فرمائش ملی ہے تو میں نے پڑھ دیا. اچھا ہاں اکیلے میں آپ نے سنا تھا، صحیح ہے. اچھا مقطع ہے یہ، ہاں منور بدایونی صاحب کہتے ہیں دل فدا ہے مدینے والے پر،
دل فدا ہے میرا دل فدا ہے دل فدا ہے مدینے والے پر دل منور میرا مدینہ ہے دل منور مدینہ ہے